جانا. نعرے لگ رہے ہیں لبیک یا رسول اللہ. غازی عباس حلمدار وقت شہادت وقت اثر 10 محرم. میرے حسین فرمایا عباس تیرے بازو قلم ہو گئے. عباس نے عرض کی تھی سونا ہالے تا بازو قلم ہوئے جدو تک جسم دے اندر خون دا آخری قطرہ ہے. قطرہ قطرہ پکارے گا یہ سارا تن حسین لبیک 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 یا حسین. چلا حسینی ہے حسینی جیون کا چین بیٹھا ہے. میرے محبوب سجدے کو اور لمبا کر دے تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا. جنہیں سرکار بلاتے ہیں ایک سامعین دے وچوں بندہ کھلو گیا کہنے لگا جے تینوں تکا لگدا سرکار نے سدیا مینوں تکا لگدا سرکار نے سدیا پر میں کی کراں میری جتی چوری ہو گئی. انہوں نے کہا چلیا اے محفل مصطفیٰ ہے جڑا جتی لین آیا جتی لے گیا جڑا کرم لین آیا کرم لے کے جائے گا جڑا کرم لین آیا ہے ہاتھ چک کے بولے گا جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانے تے حسین جانے. میں منکر کو یوں بھی سزائیں دیتا ہوں گلی گلی میں نام علی کی صدائیں دیتا ہوں اور غموں کی بھیڑ میں رستہ بنا کے چلتا ہوں علی کا نوکر ہوں سر اٹھا کے چلتا ہوں. عرض صحیح والدہ چمکتا ہویا ستارہ
میرے شہر کا مان، بڑا خوبصورت نام، خوبصورت آواز، خوبصورت انداز، میں ملتوی سا جناب محترم اعظم علی فریدی صاحب تخت نال اپنی خوبصورت حاضری پیش فرمانگی، نعرہ تکبیر۔